अस्सलाम वालेकुम। 8th क्लास, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और अपनी पढ़ाई भी कर रहे होंगे घर में, घर के कामों के साथ साथ। मैंने आपको पहले लेक्चर में हम्द का तसव्वुर दिया था, हम्द की तारीफ़ बताई थी और हमने तौहीद के बारे में बात की थी, मुखमिस के बारे में बात की थी और मैंने आपको हम्द का बंद नंबर 1 आपको करवाया था, उसका मफ़हूम बताया था, उसके अल्फाज मायने बताए थे, उसकी तशरीह बताई थी और मरकज़ी ख़याल। ठीक है, अब हमारा आज का है दर्स नंबर 2। इसमें आज हम अपना बंद नंबर 2 पढ़ेंगे। ठीक है, इसका भी तरीक़ाकार लिखने का वही होगा जैसे हमने आपको पहली वीडियो में बताया है कि सबसे पहले हम बंद लिखेंगे, उसके बाद हम उसके मुश्किल अल्फाज के मायने लिखेंगे, उसके बाद हम मफ़हूम लिखेंगे कि इस बंद से हमें क्या समझ आया, उसके बाद हम इसकी तशरीह करेंगे। ठीक है, वही तरीक़ाकार आपने दोहराना है जो मैं आपको वीडियो नंबर 1 में बता चुकी हूँ। ठीक है, चलें हम अब शुरू करते हैं हम्द। बंद नंबर 2। शाम का वक्त या सवेरा हो, चांदनी हो कि घुप अंधेरा हो, मीने आंधी ने मुझको घेरा हो, लेक पर हौल दिल न मेरा हो, क्योंकि मेरा खुदा है मेरे साथ। ठीक है, अब इसमें हमें मुश्किल अल्फाज के जो मायने हैं, घुप अंधेरा, अंधेरा का मतलब होता है तारीकी, घुप का मतलब होता है नहायत। ठीक है, मी बारिश, घेरा मुहासरा कर लिया, यानी चारों तरफ से आपको घेर लिया, मुहासरा कर लिया। पुरहौल खौफनाक। ठीक है, ये आपका हो गए हल लुगत हो गए। ठीक है, उसके बाद आपने लिखना है यहाँ पर उसका मफ़हूम नीचे कि इससे हमें क्या समझ आया है। अब हमें इससे यही समझ आया है कि शायर कहते हैं इसमें इस्माइल मीठी के शाम का वक्त हो या सवेरा हो, चांदनी हो या घुप अंधेरा, बारिश हो, आंधी हो या कोई भी खौफनाक जगह हो, मैं परेशान नहीं होता क्योंकि मेरा खुदा मेरे साथ है। ठीक है, ये मफ़हूम हो गया। उसके बाद हम इसकी करेंगे तशरीह। तशरीह हम आपको बताएंगे, उसका शुरू ऐसे करेंगे। शायर कहता है कि दिन रात का कोई भी वक्त हो, शाम हो या सुबह का उजाला हो, रोशनी हो या तारीकी हो, रात के वक्त चांदनी हर सू फैली हो या गहरी तारीकी छाई हो, मुझे कोई भी वक्त हो, तेज़ बारिश का मौसम हो या आंधियाँ चल रही हों, मुझे कोई बात डरा नहीं सकती। लोगों के अंधेरे से या आंधियों से डर लगता है, मगर मैं ऐसी बातों को खातिर में नहीं लाता हूँ, क्योंकि मेरा अल्लाह हर वक्त मेरे साथ रहता है और इसी साथ की वजह से दुनिया की ऐसी चीज़ों का खौफ मेरे दिल में नहीं आ सकता। ठीक है, हमने बंद नंबर 2 की तशरीह भी कर ली है। अब हम आ जाते हैं बंद नंबर 3 की तरफ। जबकि तूफ़ान का हो सन्नाटा, सख्त अंधियाओं का चले झोंका, जड़ से पेड़ों को दे उखेड़ हवा, मेरे दिल में न खौफ हो इसलिए क्योंकि मेरा खुदा है मेरे साथ। अब सबसे पहले मैं इसका हल लुगत करेंगे। सन्नाटा खामोशी, अंधियाओं आंधी, झोंका तेज़ हवा, उखेड़ ज़मीन से निकाल देना। जब तेज़ हवा चलती है दरख्त उखड़ जाते हैं, ये वो है कि ज़मीन से निकालना। मेरे दिल में ना खौफ हो इसला का मतलब है हरगिज़। ठीक हो गया, हमने इसका वो कर लिया है, अलुगत कर लिया। अब हम इसका मफ़हूम बयान करेंगे। इधर हमें अब इसमें पता चलता है बंद में कि शायर कहता है कि तूफ़ान हो या तूफ़ान के बाद खामोशी हो या सन्नाटा हो, तेज़ आंधी हो या तेज़ हवा के झोंके, जड़ से पेड़ों को दे उखेड़ हवा या इतनी तेज़ हवा हो कि वो पेड़ों को उसकी जड़ से उखेड़ दे, निकाल दे, मैं लेकिन फिर भी खौफज़दा नहीं होऊंगा क्योंकि मेरा अल्लाह मेरे साथ है। लेकिन दूसरे बंद से भी हमें यही पता चला था, तीसरे बंद से भी यही पता चला था कि शायर का मुकम्मल तौहीद पर यकीन है। जब वो अल्लाह से डरता है तो वो किसी चीज़ से नहीं डरता। ठीक है, अब हम इसकी तशरीह करेंगे। तशरीह है इसकी, जब तूफ़ान की वजह से हर तरफ खामोशी छाई हो।
ٹھیک ہو گیا. اور تیز ہوا کے چلنے سے درختوں کی جڑیں زمین سے باہر نکلنے لگیں. ہر طرف آندھیاں ہی آندھیاں چل رہی ہوں. اس وقت بھی میرے دل میں ہرگز کوئی خوف یا ڈر نہیں ہوتا، کیونکہ اس وقت بھی میرا اللہ میرے ساتھ ہوتا ہے، وہ ہر وقت میرے ساتھ رہتا ہے. شاعر کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کے دکھ اور غم مجھے پریشان نہیں کر سکتے. میں ان خطرات کی ذرا برابر پرواہ نہیں کرتا، کیونکہ مجھے اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ ہے کہ وہ ہر حال میں میرا مددگار ہے. میں اللہ تعالیٰ کے سوا کسی دوسرے سے کوئی امید وابستہ نہیں کرتا ہوں. ہم نے بند نمبر 3 بھی پڑھ لیا، اس کی تشریح بھی کر لی. اب ہم کرتے ہیں بند نمبر 4. ٹوٹ کر آسمان سے تارے، شب کو گرتے ہیں جیسے انگارے، وہم کرتے ہیں لوگ بیچارے، میں نہ گھبراؤں خوف کے مارے، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ. اب اس میں جو ہے مشکل الفاظ ہم ان کو دیکھ لیتے ہیں. شب آپ کو پتہ ہے رات، انگارے آگ کی چنگاریاں ہوتی ہیں، وہم شک، بیچارے عاجز. اب ہم نے الفاظ معنی بھی کر لیے. اس کے بعد ہم اس بند کا مفہوم بیان کریں گے. ہمیں سمجھ آتا ہے کہ شاعر بات کرتا ہے کہ بے شک رات کو آسمان سے انگارے گرتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے آسمان پر کبھی دیکھا ہوگا باہر کے رات کے وقت اکثر ایک تارا سا ٹوٹ کر زمین کی طرف گرتا ہے، تو اس کو یہ اسی کی بات کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ شب کو گرتے ہیں جیسے انگارے، یہ اسی کی ٹوٹنے کی بات کر رہے ہیں. وہم کرتے ہیں لوگ بیچارے، جو لوگ جو ہے عاجز لوگ جو ہیں یا جن کا توحید پر یقین نہیں ہے، وہ ان چیزوں کا وہم کرتے ہیں کہ لوگ اب جو ہے کوئی مشکل آنے لگی ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ اب جن کا توحید پر یقین نہیں ہوتا وہ ہر چیز سے ڈرتے ہیں، ہر چیز پہ وہم کرتے ہیں، شک کرتے ہیں. اور جن کا توحید پر پختہ یقین ہوتا ہے وہ ان چیزوں کو بالکل بھی نہیں مانتے. اب ہم اس کی مفہوم بھی میں نے آپ کو بتا دیا. اب میں اس کی تشریح بتانے لگی ہوں. رات کو جب کبھی آسمان سے کوئی تارا ٹوٹ کر زمین پر گرتا ہے تو لوگ اس سے پریشان ہو جاتے ہیں. اب ہم پڑھتے ہیں اپنا بند نمبر 4. اس وقت کا 4 ہے، لیکن کیونکہ ایک ہم پہلے کر چکے ہیں، ویسے بک کا یہ بند نمبر 5 ہے. ٹھیک ہے. میرے رستے میں ہو اگر میداں یا پرانا کوئی کھنڈر سنساں، کوئی مرگھٹ ہو یا ہو قبرستاں، نہ خطا ہوں وہاں میرے اوساں، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ. ٹھیک ہو گیا. اب اس میں جو بات کرتے ہیں، اس میں ہم بات کرتے ہیں کہ اگر میں کہیں جا رہا ہوں اور راستے میں کوئی میدان آ جائے یا کوئی ایسا ویرانہ آ جائے. شاعر بات کرتا ہے کہ اگر میں کسی ایسے راستے پہ جا رہا ہوں جہاں کوئی سنسان جگہ آ جائے یا کوئی ایسی ویرانہ آ جائے، لیکن میں پھر بھی نہیں ڈرتا. ٹھیک ہے. اب ہم اس کا سب سے پہلے بات کرتے ہیں اس کے مفہوم. جو مشکل الفاظ کے معنی ہیں: کھنڈر اجاڑ، مرگھٹ مردہ ہندوؤں کو جلانے کی جگہ، قبرستان مسلمانوں کو دفنانے کی جگہ، خطا قصور، اوساں ہمت. ٹھیک ہے، حوصلہ. اب ہم اس کی مفہوم کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ شاعر کہتے ہیں کہ اگر میں کہیں جا رہا ہوں اور راستے میں کوئی کھنڈر آ جائے سنسان، یا پھر مردہ ہندوؤں کو جلانے کی جگہ آ جائے، یعنی مرگھٹ آ جائے یا قبرستان آ جائے، تو میں بالکل بھی جو ہے پریشان نہیں ہوں گا. میرے اوساں جو ہے یعنی میری ہمت بالکل ختم نہیں ہوگی، کیونکہ میں جانتا ہوں میرا اللہ میرے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم اس کی تشریح کر لیتے ہیں. شاعر کہتا ہے کہ اگر میں کہیں جا رہا ہوں اور میرے راستے میں کوئی میدان آ جائے یا کوئی ایسا ویرانہ آ جائے جس سے خوف محسوس ہوتا ہو، یا ایسی کوئی جگہ ہو جہاں ہندو اپنے مردوں کو جلاتے ہیں، یا ایسی جگہ میرے راستے میں آ جائے جہاں مسلمان اپنے مردوں کو دفناتے ہیں، تو میں ذرا پریشان نہیں ہوں گا. میں وہاں بھی بڑی ہمت سے کام لیتا ہوں، کیونکہ مجھے ہمیشہ یہی احساس رہتا ہے کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے. ٹھیک ہے. آج ہم نے بند نمبر 5 تک کی تشریح کی ہے. اب آپ نے اس کو بیٹے اپنی نوٹ بکس میں کام کرنا ہے، اس تشریح کو اسی طریقے سے اتارنا ہے، لکھنا ہے اپنی نوٹ بک پہ، جس طرح میں نے آپ کو پہلے لیکچر میں طریقہ بتایا ہے.
اور آپ کوشش کیجئے گا کہ آپ اچھے طریقے سے خوبصورت رائٹنگ میں اس کو لکھیں، صاف ستھرا، اور مکمل کریں اس کام کو. پھر میں آپ کو اگلے لیکچر میں باقی اس کے بند کرواؤں گی اور ہم مشق کریں گے. جزاک اللہ. اللہ حافظ.